خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، خواب غفلت خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، آنکھ کھولو سنو ذکر حق کا سنو، آنکھ کھولو چلو راہ حق میں چلو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ، خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ، کہ اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو، اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو، اور طاقت کے بوتے پہ پھولا ہے تو، اور طاقت کے بوتے پہ پھولا ہے تو، جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا، جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا، پھر یوں رونے رلانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ، تھا حکومت کا فرعون کو بھی نشا، تھا حکومت کا فرعون کو بھی نشا، ظلم پر ظلم خلقت پہ کرتا رہا، ظلم پر ظلم خلقت پہ کرتا رہا، جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا، جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا، اس حکومت کے پانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ، کہ کتنا مشہور قصہ ہے شداد کا، کتنا مشہور قصہ ہے شداد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ، مالداری میں مشہور قارون تھا، مالداری میں مشہور قارون تھا، وہ مخالف تھا موسیٰ و ہارون کا، وہ مخالف تھا موسیٰ و ہارون کا، جب زمین میں دھسایا تو کہنے لگا، جب زمین میں دھسایا تو کہنے لگا، ایسے بھیجا خزانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی
گنوانے سے کیا فائدہ. قابل ذکر قصہ ہے نمرود کا, قابل ذکر قصہ ہے نمرود کا, وہ بھی انکار کرتا ہم معبود کا, وہ بھی انکار کرتا ہم معبود کا. اس کا مغز ایک مچھر نے کھا کر کا, اس کا مغز ایک مچھر نے کھا کر کا, یوں بڑائی جتانے سے کیا فائدہ. آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو, ذکر حق کا سنو, عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ. کہ اپنی شہرت پہ محتل تو یوں مچل, اپنی شہرت پہ محتل تو یوں مچل, ایک دن آگ بوچے گی تجھ کو اجل, ایک دن آگ بوچے گی تجھ کو اجل. روح کو صاف کر نیک اعمال کر, نیک اعمال کر, روح کو صاف کر, صرف ظاہر بنانے سے کیا فائدہ. آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو, عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ.